आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं आसिया मेमुना। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने कहा है कि पाकिस्तान दहशतगर्दी और दरे पर्दा जंग की मदद से खुद को जवाब मुहैया करने की कोशिश कर रहा है। उन्होंने द्रास में 25वें करगिल विजय दिवस पर करगिल जंग के जाबाजों को खिराज अकीदत पेश किया। वजीर आजम ने अग्निपथ स्कीम के बारे में गुमराह कुन मालूमात फैलाने पर अपोजिशन की नुक्ताचीनी की है। उन्होंने कहा कि जो लोग मुल्क के नौजवानों को गुमराह कर रहे हैं, उनके दिल में माजी की मुसल्लह फौजों के तई कोई एहतराम नहीं है। वजीर खारजा एस जयशंकर ने कहा है कि आसियान के साथ सियासी, इक्तिसादी और सलामती का ताउन इंतहाई तरजीही है। कौमी सलामती के मुशीर अजीत डोभाल ने म्यांमार में बिम्स्टेक हिफाजती सरबराहान की सालाना मीटिंग में भारतीय वफ्द की क़यादत की। खवातीन के एशिया कप T20 क्रिकेट के सेमीफाइनल में आज दोपहर श्रीलंका के शहर दाम्बोला में भारत का मुकाबला बांग्लादेश से होगा। और पेरिस ओलंपिक्स 2024 की इफ्तिताही तकरीब आज रात फ्रांस में रिवर सियन के मकाम पर मुनक्किद होगी। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने आज द्रास में करगिल विजय दिवस की 25वीं सालगिरह पर करगिल जंग के जाबाजों को खिराज अकीदत पेश किया। इज्तिमा से खिताब करते हुए वजीर आजम मोदी ने कहा कि लद्दाख की ये अजीम जमीन करगिल दिवस की 25वीं सालगिरह की गवाह है। उन्होंने कहा कि करगिल विजय दिवस हमें बताता है कि मुल्क के लिए जो कुर्बानियां दी गईं वो लाफानी हैं। जम्मू कश्मीर में हालिया दहशतगर्दाना हमलों के बारे में पाकिस्तान की नुक्ताचीनी करते हुए वजीर आजम मोदी ने कहा कि पाकिस्तान को माजी में उसकी बदनीयती पर मबनी तमाम कोशिशों में नाकामी हुई है, लेकिन वो दहशतगर्दी और दरे पर्दा जंग की मदद से खुद को जवाब मुहैया करने की कोशिश कर रहा है। वजीर आजम मोदी ने कहा कि वो दहशतगर्दी के आकाओं को बताना चाहते हैं कि बदनीयती पर मबनी उनके इरादे कभी कामयाब नहीं होंगे। उन्होंने ये भी कहा कि भारतीय फौजी दहशतगर्दी को ताकत से कुचल देंगे और दुश्मन को मुंह तोड़ जवाब देंगे। दिफा के शोबे में इस्लाहात की तारीफ करते हुए वजीर आजम ने कहा कि भारत की दिफाई मसनूआत की कद्र 1.5 लाख करोड़ से तजावुज कर गई। वजीर आजम ने अपोजिशन की नुक्ताचीनी की कि वो अग्निपथ स्कीम के बारे में गुमराहकुन बातें फैला रही है। उन्होंने कहा कि ये अहम तरीन इस्लाहात में से एक है और इससे मुल्क की ताकत में इजाफा होगा। वजीर आजम ने इशारा दिया कि आज जो लोग मुल्क के नौजवानों को गुमराह कर रहे हैं, उनके दिल में माजी की फौजों के तई कोई एहतराम नहीं है। वजीर आजम ने करगिल जंग के दिनों को याद करते हुए कहा कि वो मुल्क के उन बहादुर सपूतों को सलाम पेश करते हैं जिन्होंने मादरे वतन की हिफाजत की खातिर अपनी जानें कुर्बान कर दी। लद्दाख में हालिया वाकयात का जिक्र करते हुए वजीर आजम ने कहा कि शिंकुन ला टनल के जरिए मरकज के जेर इंतजाम इलाके पूरे साल सभी मौसमों में पूरे मुल्क से मरबूत रहेगा। आज पार्लियामेंट के दोनों ऐवानों में उन बहादुर सिपाहियों को खिराज अकीदत पेश किया जिन्होंने करगिल जंग के दौरान अपनी जानें निछावर कर दी थी। लोकसभा स्पीकर ओम बिरला ने ये कहते हुए सिपाहियों की हिम्मत और कुर्बानियों को याद किया कि उन्होंने जंग के दौरान बेमिसाल हिम्मत का मुजाहिरा किया। 25वीं करगिल विजय दिवस के मौके पर जनाब बिरला ने कहा कि ये ऐवान बहादुर सिपाहियों को खिराज अकीदत पेश करता है। राज्यसभा में चेयरमैन जगदीप धनखड़ ने कहा कि ये एहसानमंद मुल्क करगिल विजय दिवस उन मुसल्लह फौजियों की बेमिसाल हिम्मत और शुजाअत की 25वीं सालगिरह मना रहा है जिन्होंने करगिल जंग के दौरान अपनी जानें कुर्बान कर दी थीं। उन्होंने कहा कि ये ऐवान मुसल्लह फौजों के अज़्म और अहद को सलाम करता है। 25वें करगिल विजय दिवस 2024 के मौके पर वजीर दिफा राजनाथ सिंह ने आज नई दिल्ली में नेशनल वॉर मेमोरियल पर गुलदायरा नजर किया और करगिल जंग के जाबाजों को खिराज अकीदत पेश किया। फौज के नायब सरबराह लेफ्टिनेंट जनरल एन राजा सुब्रमणी, बहरिया के नायब सरबराह वाइस एडमिरल के स्वामीनाथन, भारतीय फिजाइया के नायब सरबराह वाइस चीफ एयर मार्शल AP सिंह और CISC के लेफ्टिनेंट जनरल जॉनसन P मैथ्यू ने भी उन सिपाहियों को गुलदायरा और खिराज अकीदत पेश किया जिन्होंने करगिल जंग में अपनी जानें कुर्बान कर दी थी। वजीर दाखिला अमित शाह ने आज करगिल विजय दिवस के मौके पर फौज के बहादुर जवानों को याद किया।
ایک سوشل میڈیا پوسٹ میں جناب شاہ نے ہمالیہ کی مشکل گزار پہاڑیوں میں زبردست بہادری کا مظاہرہ کرنے اور دشمن کی فوج کو پیچھے ہٹنے پر مجبور کرنے پر فوجیوں کا شکریہ ادا کیا۔ انہوں نے کہا کہ فوجیوں نے کرگل میں ایک بار پھر ترنگا لہرا کر ملک کا سر فخر سے اونچا کر دیا ہے۔ جناب شاہ نے اس جنگ میں فوجیوں کی ہمت کو سلام پیش کیا اور کہا کہ ملک ان کی قربانی کو کبھی نہیں بھولے گا۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ وزیر خارجہ ڈاکٹر ایس جے شنکر نے کہا ہے کہ آسیان کے ساتھ سیاسی، اقتصادی اور سیکیورٹی تعاون ہماری اولین ترجیح ہے۔ وینٹیان میں آج آسیان بھارت وزرائے خارجہ کی میٹنگ کے افتتاحی اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے ڈاکٹر جے شنکر نے کہا کہ آسیان بھارت کی مشرق نواز پالیسی اور بھارت بحر الکاہل کے نظریے کا سنگ بنیاد ہے۔ ڈاکٹر جے شنکر نے کہا کہ بھارت آسیان تعاون کے لیے ڈیجیٹل، دفاع، سمندری کنیکٹیویٹی، سیکیورٹی، صحت اور ثقافتی ورثے کا تحفظ کی اہمیت کے حامل شعبوں میں شامل رہیں گے۔ میٹنگ کے دوران ڈاکٹر جے شنکر نے میانمار میں جاری صورتحال، سمندری رابطوں کو کھلا اور آزاد رکھنے، آسیان پر کوآڈ کے نظریے اور غزہ میں تنازع کے بارے میں بات کی۔ قومی سلامتی کے مشیر اجیت ڈوبھال میانمار میں بمسٹیک کے حفاظتی سربراہوں کے سالانہ میٹنگ میں بھارتی وفد کی قیادت کی۔ یہ چوتھی سالانہ میٹنگ آج نیپی تاؤ میں منعقد ہوئی۔ جناب ڈوبھال نے کل میانمار کے اپنے ہم منصب موئی اونگ سے بھی ملاقات کی۔ بمسٹیک کے سلامتی سے متعلق سربراہوں نے کل وزیر اعظم سینئر جنرل من اونگ لیانگ سے ملاقات کی۔ بھارت کا پہلا زرعی برآمدات کا مربوط مرکز ممبئی میں جواہر لال نہرو بندرگاہ پر تعمیر کیا جائے گا۔ اس کا مقصد ملک کی زرعی برآمدات اور درآمدات میں اضافہ کرنا ہے۔ بندرگاہوں، جہاز رانی اور آبی گزرگاہوں کے وزیر سربانند سونووال نے برآمدات اور درآمدات اور گھریلو زرعی مصنوعات پر مبنی ڈبہ بندی اور ذخیرہ مرکز کے پروجیکٹ کو منظوری دے دی ہے۔ یہ مرکز سرکاری اور پرائیویٹ شراکت داری کی طرز پر 284 کروڑ روپے کی لاگت سے قائم کیا جائے گا۔ جناب سونووال نے بتایا کہ زراعت سے متعلق اس مرکز میں جہاں تمام تر سہولیات مہیا ہوں گی، سامان کو لانے لے جانے کے کام میں خوش اسلوبی لائی جائے گی، اشیاء کے ضیاع کو کم کیا جائے گا اور زرعی مصنوعات کی بہتر قیمتیں فراہم کی جائیں گی۔ آج کرناٹک کے بی جے پی ارکان پارلیمنٹ نے پارلیمنٹ احاطے میں احتجاج کیا اور کرناٹک کے وزیر اعلیٰ سدھارمیہ کے استعفے کی مانگ کی۔ استعفے کی یہ مانگ میسورو شہری ترقیاتی اتھارٹی MUDA کے مبینہ گھوٹالے کے سلسلے میں کی گئی۔ پارلیمنٹ ہاؤس کے باہر صارفین امور، خوراک اور تقسیم عامہ کے مرکزی وزیر پرہلاد جوشی نے اس مبینہ گھوٹالے پر کرناٹک کے وزیر اعلیٰ کے استعفے کا مطالبہ کیا۔ ممبئی میں موسلادھار بارش کے بعد اب کچھ راحت ملی ہے کیونکہ شہر میں بارش رک گئی اور موسم آج اپنے معمول پر آ گیا، لہٰذا شہر میں روزمرہ کی زندگی معمول پر آ گئی۔ آج برہن ممبئی میونسپل کارپوریشن BMC کے سبھی اسکولوں اور کالجوں میں پڑھائی لکھائی معمول کے مطابق ہوئی۔ BMC نے والدین سے کہا ہے کہ وہ بغیر کسی سرکاری اطلاع کے تعلیمی ادارے بند رہنے کے بارے میں کسی طرح کی افواہوں پر دھیان نہ دیں۔ پونے اور اس کے آس پاس کے علاقوں میں موسلادھار بارش کی وجہ سے بڑے پیمانے پر متاثر ہوئے ہیں، جس کی وجہ سے قومی شاہراہ پر گاڑیوں کی آمد و رفت میں رکاوٹ آ گئی ہے۔ خواتین کے T20 ایشیا کپ کرکٹ میں آج سری لنکا کے رنگگیری ڈمبولا بین الاقوامی کرکٹ اسٹیڈیم میں بھارت اور بنگلہ دیش کے درمیان سیمی فائنل مقابلہ کھیلا جائے گا۔ یہ میچ بھارتی وقت کے مطابق دوپہر 2 بجے شروع ہوگا۔ پیرس اولمپک 2024 کا آج باضابطہ آغاز ہوگا۔ افتتاحی تقریب بھارتی وقت کے مطابق رات 11 بجے پیرس میں دریائے سین کے پاس ہوگی۔ تاریخ میں پہلی مرتبہ افتتاحی تقریب کہیں باہر منعقد کی جائے گی۔ پریڈ میں بھارتی دستے کی قیادت پرچم بردار کے طور پر شرد کمل اور PV سندھو کریں گے۔ آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے کہا ہے کہ پاکستان دہشت گردی اور در پردہ جنگ کی مدد سے خود کو جواز مہیا کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ انہوں نے دراس میں 25ویں کرگل وجے دیوس پر کرگل جنگ کے جانبازوں کو خراج عقیدت پیش کیا۔ وزیر اعظم نے اگنی پت اسکیم کے بارے میں گمراہ کن معلومات پھیلانے پر اپوزیشن کی نکتہ چینی کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ جو لوگ ملک کے نوجوانوں کو گمراہ کر رہے ہیں ان کے دل میں ماضی کی مسلح فوجوں کے تئیں کوئی احترام نہیں ہے۔
وزیر خارجہ ایس جے شنکر نے کہا ہے کہ آسیان کے ساتھ سیاسی، اقتصادی اور سلامتی کا تعاون انتہائی ترجیحی ہے۔ قومی سلامتی کی مشیر اجیت ڈوبھال نے میانمار میں بمسٹیک حفاظتی سربراہان کی سالانہ میٹنگ میں بھارتی وفد کی قیادت کی۔ خواتین کے ایشیا کپ T20 کرکٹ کے سیمی فائنل میں آج دوپہر سری لنکا کے شہر دامبولا میں بھارت کا مقابلہ بنگلہ دیش سے ہوگا۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔